तुम पे लागो सलाम। कश्तीए नूह के तुम ही साहिल बने, तुम तो आए खलील के हासिल बने। मेहरम किबरिया तुम पे है मेरे मुस्तफा, तुम पे लागो सलाम। रहबर आरिफा तुम पे है मदारे जहां, तुम पे मेरे गौसुल बरा, तुम पे मेरे ख्वाजा पिया, तुम पे लागो सलाम। शाफ़े आसिया ऐ हबीबे खुदा, हश्र के दिल लतीबे खता कार का, हो तुम ही आसरा तुम पे लाखो सलाम। ऐ मेरे मुस्तफा तुम पे लाखो सलाम। या नबी सलाम अलैह, या रसूल सलाम अलैह, या हबीब सलाम अलैह, तलावतुल्लाह अलैह। بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد حسنه وجماله جزا اللہ عنا محمد ما والہ العالمین۔ پروردگار اپنے پیارے حبیب صفی مولا، جن لوگوں نے اس محفل کو سجایا ہے پروردگار، تو ان کو اس کا بہترین اجر عطا فرما۔ الہ العالمین، جو لوگ اس محفل میں آئے ہیں، تیرا اور تیرے محبوبین کے ذکر کو سنا ہے پروردگار، تو ان سب کو بہترین اجر عطا فرما۔ دنیا و آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرما، دنیا و آخرت بہتر سے بہتر فرما۔ الہ العالمین، اپنے پیارے حبیب کے دیار تک پہنچنے کی توفیق عطا فرما پروردگار۔ الہ العالمین، پروردگار عالم، پنٹو جو بیمار ہیں مولا، تو ان کو شفا عطا فرما۔ الہ العالمین، اپنے پیارے حبیب کے صدقے مولا، جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے پروردگار، تو ان کی دعاؤں کو قبول فرما۔ الہ العالمین، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو صاحب روزگار ہیں ان کے روزگار میں خیر و برکت عطا فرما۔ الہ العالمین، جو قرض دار ہیں ان کو قرض سے نجات عطا فرما۔ پروردگار عالم، جو قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما۔ الہ العالمین، جو بیمار ہیں ان کو شفائے عطا فرما۔ پروردگار عالم، جو لوگ یہاں حاضر ہیں، ان کے دلوں میں جو بھی نیک تمنائیں ہیں، آرزو ہیں، مرادیں ہیں، مقاصد ہیں مولا، تو ان کو پورا فرما۔ الہ العالمین، پروردگار، ہمارے نوجوانوں کو، ہم سب کو ہمت شبیر عطا فرما، حسین پاک کا کردار عطا فرما، کنیزان فاطمہ کو سیدہ زینب، سیدہ فاطمہ کی زندگی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین، ہم سب کو سنت مصطفیٰ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری دنیا و آخرت بہتر سے بہتر فرما۔ الہ العالمین، پروردگار، اس شادی کے اس پرمسرت موقع پر اس محفل کو سجایا گیا ہے پروردگار عالم، ان کے ہر کام میں خیر و برکت عطا فرما۔ پروردگار عالم، ان کے کاموں میں خیر و برکت عطا فرما۔ الہ العالمین، پروردگار، جو لوگ یہاں حاضر ہیں، ان کے دلوں میں جو بھی تمنائیں ہیں، آرزو ہیں، مرادیں ہیں، مقاصد ہیں، قطب المدار کے توسل سے، بابا مان کے وسیلے سے، الہ العالمین، ان سب کی نیک جائز لی تمناؤں کو پورا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتوں فی الآخرت حسنتوں وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الکریم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل وسلم علی سیدنا محمد طب القلوب ودوائیہ وعافية الابدان وشفائیہ ونور الابصار وضیائیہ، صل اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ وسیدنا بدیع الدین مدارہ اجمعین برحمتک ورحمۃ اللہ۔